ایران امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ عدیل احمد اور عامر رضا ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور اس جنگ کے دوران ایک بڑا اور اہم بیان ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف کی آیا ہے۔ وہ بیان کیا ہے؟ عامر رضا سے بات کرتے ہیں۔ عامر بھائی، ٹرمپ کیا کہہ رہا ہے اور بڑی دھمکیاں دے رہا ہے؟ دیکھیں، ٹرمپ نے دھمکی واقعی دی ہے۔ اس نے دو باتیں بڑی اہم کی ہیں۔ اس نے کہا ہے کہ پاسداران انقلاب یا ہتھیار پھینکیں یا موت کے لیے تیار ہو جائیں، یعنی وہ اس جنگ کا دائرہ کار بڑھا رہا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ وہ تمام میزائل پروگرام جو ہے ایران کا اس کو ختم کرے گا، اور ایران کو 1% بھی یورینیم افزودہ نہیں کرنے دے گا۔ اور دوسرا اس کا اہم بیان یہ ہے کہ وہ ایرانی بحریہ کو ختم کرنے جا رہا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن کو لے کر امریکہ اور اسرائیل مل کر جو ہے اس وقت ایران پر حملہ آور ہیں، اور یہ انتہائی خوفناک اور خطرناک صورتحال ہے۔ یہ ان ممالک کے لیے بھی خطرناک صورتحال ہے جو ان کا ایران فیڈنگ پوائنٹ ہے، یعنی روس اور چین۔ یہ ان کے لیے بھی خطرناک ہے، کیونکہ امریکہ اگر خلیج میں ایران کو ختم کر لیتا ہے یا اس کی فوجی طاقت کو ختم کر دیتا ہے، تو اس کا واضح مطلب ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ خلیجی ممالک پر قابض ہوگا، بالکل۔ اور امریکہ ایران سمیت تمام خلیجی ممالک کے تیل پر قابض ہوگا، یعنی ان کے وسائل پر اگر جو ان کے قابض وسائل ہوگا۔ پر قابض ہو گیا عامر بھائی، ان کے تیل پر قابض ہو گیا، تو روس اور چائنا کے لیے دیکھیں، تو چائنا، بڑی میں بہت واقعہ ہو جائے پہلے گی۔ دن سے یہ بات کہہ رہا تھا کہ چین اور روس جو ہیں یہ ایران سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ایک تیل کی صورت میں، دوسرا اپنا اسلحہ فروخت کر کے۔ اور اگر امریکہ نے یہ دونوں چیزیں جو ہیں روک دیں تو ان کے لیے بڑی مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ شاید ان کو ادراک نہیں تھا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اس پر پوری پلاننگ کر چکا تھا، اور اس نے اپنی پلاننگ کو ایگزیکیوشن جو ہے اس کی شروع کر دی ہے، اور اس وقت وہ دھمکی لگا رہا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، جس وقت ہم بات کر رہے ہیں اس وقت ایران کے بیشتر شہر اور خاص کر جنوبی ایران کے علاقے اس وقت خوفناک دھماکوں سے گونج رہے ہیں۔ یعنی اور 3 یہ سے زیادہ دھماکے ہوئے ہیں۔ نہیں 3 چھوڑ دیں جی، اب 3 چھوڑ 3 دیں، تو تہران اب میں تو ہوئے ہیں، کئی کرمان، شہروں میں دھماکے شروع ہو اب گئے ہیں۔ کرمان، اصفہان، کم، آپ کون سا علاقہ ہے کرج جہاں پر دھماکے نہیں ہوئے ہیں، اور بہت سارے علاقوں میں شہری آبادیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور بہت سارے علاقوں میں فوجی تنصیبات کو جو ہے اڑایا جا رہا ہے۔ لیکن ایرانی بحریہ کو ختم کرنے کی جو بات ڈونلڈ ٹرمپ کر رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ایرانی بحریہ سے خوف زدہ ہے، اور اس نے جو اس سے اگلا جملہ بولا وہ یہ بولا کہ پاسداران انقلاب جو ہیں وہ ہتھیار پھینک دیں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو علی خامنہئی نے کا بیان تھا کہ ہم نے سر پہ کفن باندھے اور آخری خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے، ابھی جو ہے سپریم کمانڈر کے ترجمان جو ہیں ان کا نام مہدی کر کے ہے، مجھے پورا نام ان کا ذہن میں نہیں آ رہا، انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ جس جنگ کو امریکہ اور اسرائیل نے شروع کیا ہے اس کا اختتام ان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ اب ایران کرے گا۔ دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ خود تسلیم کر رہا ہے کہ امریکی عوام کو ایرانی میزائل پروگرام سے، ایرانی بیلسٹک میزائل پروگرام سے خطرہ ہے، اور جو ICBM کی بات میں نے 4 دن پہلے کی تھی، اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ امریکہ تک جانے والے بیلسٹک میزائل جو ہیں وہ ایران بنا چکا ہے، اسی لیے اب وہ ایٹم سے زیادہ، نیوکلیر پاور ہونے سے زیادہ اس کے میزائل پروگرام سے خوف زدہ ہے، اور یہ خوف جو ہے اس کی باتوں سے بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ تبھی تو وہ کہہ رہا ہے کہ ایران کا میزائل پروگرام تہس نہس کر دیں گے ہم۔ ابھی اسرائیل نے جو امریکہ کے ساتھ مل کر حملہ کیا، اس کو کہا کہ ہم نے قبل از وقت حملہ کیا، یعنی یہ اس سے پہلے کہ ایران ہم پر حملہ کرتا ہم نے حملہ کر دیا، حالانکہ یہ بہانہ ایران نے کبھی نہیں کہا کہ وہ اسرائیل پر یا امریکہ پر حملہ کرنے جا رہا ہے، بلکہ ایران تو پرامن طریقے سے ان تمام معاملات کو سیٹل ڈاؤن کرنا چاہ رہا تھا، اور چاہ رہا تھا کہ ایٹم کو جو ہے اس کو اپنی پاور کی جو ضروریات ہیں اس کے لیے وہ استعمال کرے گا، اور ایٹمی ہتھیاروں تک نہیں جائے گا۔ مسعود پزشکیان کا بیان آیا، عباس اراغچی کا بیان آیا، ان تمام کے بیانات یہ تھے کہ ہم تیار ہیں اپنے ایٹمی پروگرام کو محدود کرنے پہ، یعنی ختم نہیں کریں گے، محدود کر دیں گے تاکہ آپ لوگوں کو جس طرح سے تسلی ہوتی ہے آپ کر لیں۔ اس کے بعد میزائل پروگرام آ گیا، تو اس پر علی خامنہئی صاحب نے کہا تھا کہ میزائل پروگرام کو کسی صورت ختم نہیں کیا جائے گا، یہ ایران کے دفاع کے لیے ہے، لیکن اسرائیل اس کو مینپولیٹ کر رہا تھا۔ آپ کو شاید نیتنیاہو کی وہ تقریر یاد ہے جو اس نے تل ابیب یونیورسٹی میں کی، اور اس نے کہا کہ ایرانی میزائل پہنچ گئے ہیں یورپ تک اور پہنچنے والے ہیں امریکہ تک۔ اب یہ وہ بیان تھا جس سے امریکہ کے کان کھڑے ہوئے، اور اس کے بعد ایران نے رشیا کا علاقہ استعمال کرتے ہوئے اپنا ICBM جو ہے ٹیسٹ کیا، جو کہ 10 سے 12,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر سکتا ہے۔ یہ وہ صورتحال تھی جس کو لے کر امریکہ کو جو ہے وہ زیادہ اشتعال آیا، اور اس نے اس میں ایٹمی پروگرام اور میزائل پروگرام کو ختم کرنے کی ٹھانی ہے، اور وہ بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ اسرائیل، یعنی اس فرنٹ پہ انہوں نے اسرائیل کو رکھا ہوا ہے،
साथ वो शामिल हैं। अब इसराइली वज़ीर दफ़ा ने भी कह दिया कि अमेरिका के साथ मिलकर हमला किया है और मिलकर ही हम इसराइल का दिफा करेंगे, यानी अमेरिका और इसराइल जो हैं इसराइल का दिफा करेंगे। इस वक्त खलीजी ममालिक में जो है एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी गई हैं। लेटेस्ट खबर आपको दे रहा हूँ कि MiG-29 ईरान ने फ़ज़ा में बुलंद कर दिए हैं और इसका मतलब ये है कि ये जंग अब फ़ज़ाई जंग भी होगी और इस जंग के अंदर क्या सूरत हाल होगी। लेकिन एक बात तय है कि नापासदाराना इनकलाब जो है डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर हथियार फेंकेंगे, ना ईरान अपना मिसाइल प्रोग्राम बंद करेगा और ईरान भरपूर मुकाबला करेगा। ना सिर्फ अमर भाई, जो ट्रंप का बयान है, इस बयान से मैंने जो एज्यूम किया वो ये है कि पहले तो ये बातें हो रही थी कि शायद छोटा मोटा हमला करेंगे, एक दो हमले करेंगे, फिर ख़त्म हो जाएंगे और फिर उनसे बातचीत की जाएगी। लेकिन इन बातों से तो अंदाज़ा होता है कि बड़ा भरपूर किस्म का हमला किया जा रहा है और मज़ीद हमले भी किए जाएंगे। देखिए, मैंने कल आपको बताया था कि सेंटकॉम के सरबराह जो हैं ब्रॉड कूपर, उन्होंने ब्रीफिंग दी है और जंग की ब्रीफिंग मैंने कल आपको बताई थी ये बात। देखिए, अब चीज़ों को अगर आप पढ़ते चले जाएँ या देखते चले जाएँ तो आपको समझ आना शुरू हो जाती है कि ये मामला किस तरफ जा रहे हैं। आपने बहुत सारे लोगों को से बरक्स मैंने ये बात की थी कि ब्रॉड कूपर की जो सेंटकॉम का सरबराह है, यानी सेंट्रल कमांड का सरबराह है, उसने जो ब्रीफिंग दी है उसके अंदर जानबूझकर इन्होंने जॉर्ज कैनन को भी शामिल किया, जनरल जॉर्ज कैनन को, जिसने मुखालफत की थी। फिर आप ये देखें कि जो इनका वाइस प्रेसिडेंट है उसने भी यही बात कही। लेकिन एक बात यह है कि अमेरिका शायद समझ रहा है कि ये कम मुख्तसर मुद्दत की या कलील मुद्दत जंग होगी, ये लंबे अरसे की जंग है। ईरान बड़े लंबे अरसे से जानता है कि अमेरिका और इसराइल का वाहद हदफ इस पूरे इलाके के अंदर या पूरे खत्ते के अंदर ईरान है और ईरान इसी की तैयारी कर रहा है। अब मैं मुंतज़र हूँ कि MiG-29 फ़ज़ा में बुलंद हुआ है। चीन और रूस की तरफ से क्या बयान आते हैं, क्योंकि उनके बयान आने से ही ये जंग रुक सकती है। जंग का दायरा कार अमेरिका ने वसी कर दिया है और इसको वसी तर जो है वो ईरान करेगा। ईरान इस जंग को इसराइल और अमेरिका के वो तमाम फ़ौजी अड्डे जो इस खत्ते में मौजूद हैं उन तक फैलाएगा। अभी तक ईरान की तरफ से किसी किस्म का रिस्पॉन्स सामने नहीं आया। नहीं, ईरान की तरफ से रिस्पॉन्स सामने आ गया है कि जंग का एहतमाम जो है ये अमेरिका और इसराइल के हाथ में नहीं है। हाँ, अभी अटैक नहीं किया है। देखें, अटैक करने के लिए वो अपनी पोजीशनिंग करेगा, बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने उनके जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स हैं वो इस वक्त एक्टिव होंगे अपने जो तनसीबात हैं उनकी हिफाजत के लिए। देखिए, उनके पास एटमी तनसीबात भी हैं, उनके पास मिसाइल सिटीज़ हैं, उनके पास ड्रोन सिटीज़ हैं। जो हमला है उसका जवाब जो है सोच समझ कर दिया जाता है और ऐसी जगह पर दिया जाता है, ऐसी जगह पर हिट किया जाता है जहाँ से दुश्मन को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हो और जहाँ से दुश्मन जो है आपको कम उस मुदाफ़त कर सके। तो इसका फ़ैसला जो है वो ईरानी सुप्रीम कमांडर ने करना है। अली ख़ामेनी जो हैं इस वक्त बिल्कुल अपने मशीरान के साथ बैठे हुए हैं और सर जोड़े बैठे हैं। पासदारान इनकलाब जो हैं पासदारान इनकलाब जो हैं वो इस वक्त पूरी तैयारी में हैं और इसका जवाब किस वक्त और कहाँ दिया जाएगा इसका फ़ैसला होना बाकी है। ईरान इसका जवाब देगा और ऐसा जवाब देगा, ऐसा मुँह तोड़ जवाब देगा कि शायद डोनाल्ड ट्रंप को या नेतन्याहू को और इसराइल और अमेरिका को इसकी तवक्को नहीं है। ईरान हथियार नहीं फेंकेगा, ये मैं पहले दिन से कह रहा हूँ और उसकी बुनियादी वजह मेरी ये नहीं है कि उसमें अली ख़ामेनी पासदारान इनकलाब के सरबराह हैं या ईरान जो है वो एक इस्लामी कंट्री है। ईरान की हज़ारों साल तारीख़ जो है वो उसको ज़िंदा रखे हुए हैं और वो ना अपनी कौमियत, ना अपनी ज़ुबान, ना अपनी माशरत, वो किसी किस्म की तब्दीली नहीं लाए हैं, ना उन्होंने किसी को घुस बैठने दिया है। तो अमेरिका की ये मेरा ख़्याल है खाम ख्याली है कि वो ईरान की तमाम फ़ौजी क़ुव्वत बाशमूल उसकी बहरी क़ुव्वत के ख़त्म कर देगा और ये उसकी हसरत ही रहेगी। ईरान भरपूर जवाब देगा। बहुत शुक्रिया आमिर भाई ने ताज़ा तरीन सूरत के बारे में आपको आगाह किया। आदिल अहमद और आमिर रज़ा को इजाज़त दीजिएगा। मज़ीद अपडेट्स आएंगी तो आपको आगाह करते रहेंगे।